ماہ مبارک رمضان کہ جس میں ہر طرف قرآن قرآن کا زور ہوتا ہے. آزاد ہے اور ہر اشعار پیش کرے وہ خاص امام حسن اللہ تعالیٰ نے شاعر نہیں ہوں جانتے ہیں آپ حضرات ان حضرات نے بڑی رونق اٹھی خدا عالم کی عمر عطا کرے اور شکر کرے.